بسم الله الرحمن الرحيم. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. اپنے لیے ذات راہ فراہم کرو کہ بہترین ذات راہ تقوی ہے. دعائے مجموعی اسم اعظم. بسم الله الرحمن الرحيم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور مسلسل رحم کرنے والا ہے. اللهم إني أسألك بأن الحمد لا إله إلا أنت يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا خير الوارثين يا أرحم الراحمين. يا الله میں تجھی سے سوال کرتا ہوں کیونکہ بلا شبہ تمام تعریفیں تیرے ہی لیے ہیں, نہیں ہے کوئی معبود سوائے تیرے. اے مہربان, اے احسان کرنے والے, اے پیدا کرنے والے آسمانوں اور زمین کے, اے بزرگی اور کرامت والے, اے وارثوں میں بہتر وارث, اے رحم کرنے والوں میں سب سے زیادہ رحم کرنے والے. یا سمیع الدعاء یا اللہ یا اللہ یا اللہ يا عالم يا سميع يا عليم يا حليم يا مالك الملك يا ملك يا سلام يا حق يا قديم يا قائم يا غني يا محيط يا حكيم يا مخفي يا معطي يا مانع يا محيي يا مبسط يا حي يا قيوم يا حد يا حمد يا رب يا رب يا رب. اے سننے والے دعا کے, اے خدا اے خدا اے خدا, اے علم والے, اے سننے والے, اے جاننے والے, اے بردبار, اے مالک سلطنت, اے بادشاہ, اے سلامتی والے, اے برحق, اے ہمیشگی والے, اے ہمیشہ باقی رہنے والے, اے غنی, اے احاطہ کرنے والے, اے صحیح کام کرنے والے, اے پوشیدہ, اے عطاؤں والے, اے روکنے والے, اے حیات دینے والے, اے انصاف والے, اے زندہ, اے تھامنے والے, اے اکیلے, اے مکمل تعریف, اے پروردگار, اے پالنے والے, اے پروردگار. یا وہاب یا غفار یا قریب یا لا الہ الا انت سبحانک إني كنت من الظالمين أنت حسبي ونعم الوكيل واسم الله تعالى الأعظم الذي إذا سئل به أعطى وإذا دعي به أجاب. اے بہت معاف کرنے والے,
اے نزدیک، اے اللہ، نہیں ہے کوئی معبود سوائے تیرے، تو ہر برائی سے پاک ہے، بے شک میں ہی ظالمین میں سے ہو گیا ہوں، پس تو ہی میرے لیے کافی ہے اور تو ہی بہترین کام بنانے والا ہے، اور اللہ بلند و بالا کا نام ہی ایسا بزرگی والا ہے کہ جس کے واسطے سے جب کوئی سوال کیا گیا تو عطا کیا گیا، اور جب اس کے ذریعے سے اسے پکارا گیا تو قبول ہوا. اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على محمد وآل محمد. یا اللہ، میں تجھ سے ہی سوال کرتا ہوں، کیونکہ بے شک میں گواہی دیتا ہوں کہ یقیناً تو ہی اللہ ہے، نہیں ہے کوئی معبود مگر تو ہی ہے، جو یکتا ہے، بے نیاز ہے، ایسا کہ وہ جنم دیتا ہے کسی کو اور نہ اسے کسی نے جنم دیا اور نہ اس کا کوئی ہمسر و برابری کرنے والا ہے. یا اللہ، درود بھیجتا رہے حضرت محمد اور آل محمد پر.